ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. کراچی کے علاقے گلشن اقبال اسکاؤٹس کالونی میں رینجرز نے سرچ آپریشن کر کے دو شرار پسندوں کو حراست میں لے لیا. آپریشن کے دوران داخلی خارجی راستوں کو سیل کر کے گھر گھر تلاشی لی گئی. رینجرز ذرائع کے مطابق زیر حراست افراد کو تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے.